حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ روزہ رکھیے، یہ آزمائش میں کام آتا ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان کی اس کے بچوں، اس کے مال اور اس کے پڑوسی کے معاملے میں آزمائش ہوتی ہے، روزہ ان آزمائشوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔